ہمارا فوکس ابھی تک اولڈ ایج بیماریوں کی طرف نہیں رہا، جس میں الزائمرز کیونکہ نارملی اولڈ ایج میں ہوتی ہے، تو ہمارے پاس اس وقت جو پبلک سیکٹر میں کوئی سروسز اویلیبل نہیں ہیں۔ اس وقت $1 trillion دنیا میں اسپینڈ ہوتا ہے ٹو لک آفٹر پرسن وتھ یو نو ڈیمینشیا، ساری دنیا میں لک آفٹر کرنے کے لیے۔ اور اگر یہ ڈیمینشیا ایک ملک ہوتا تو اسے 17th بڑا ملک دنیا میں، اور اگلے 20 سالوں میں یہ 2 trillion پہ چلا جائے گا۔ وہ صبح سے لے کے رات تک جو ہے وہ ان کا اپنے سسر کا یا ساس کا وہ خیال کرنا پڑتا ہے، اپنے دوسرے کام بھی کرنے، 24 گھنٹے ان کی نگہداشت بھی کرنی ہے، تو عورتوں پہ اس کا بہت بڑا سگنیفیکنٹ امپیکٹ آتا ہے اس بیماری کا۔